غموں کا ذرا سا بھی نہ زمانہ گزرے اور تیرا لمحہ جو بھی گزرے وہ ہمیشہ سہانا ہوگی کہ اپنی خوشی کے ساتھ میرا غم بھلا دو اور اتنا ہنسو کہ آنکھ سے آنسو نکل پڑے. اور یہ کون کہتا ہے کہ جدائی ہوگی, یہ کون کہتا ہے کہ جدائی ہوگی, یہ خبر کسی دشمن نے پھیلائی ہوگی. ملیں گے کہیں نہ کہیں پھر دوبارہ, ہم نے اتنی جگہ تو اپنے دلوں میں بنائی ہوگی. دھنیہ واد.